ارشاد فرمایا تھا حسین بن علی و نام بن حسین، رسول اللہ نے ارشاد فرمایا تھا حسین بن علی و نام بن حسین، میرا حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، لیکن کیا ہوا کربلا میں امام حسین کو تین دن کا بھوکا پیاسا شہید کر دیا گیا اور رسول کے نواسیوں سے سر سے چادر چھینی گئی۔ میں آپ تمامی حضرات سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، یا میں تمامی حضرات سے ایک بات پوچھنا چاہتا ہوں، یا پھر ہمارے یہاں کی خواتین یا خراب بازار ہو یا سوڈی صاحب کا بازار ہے، یہ سوڈی صاحب کا بازار ہے اور ہمارے ساتھ ہماری گھر کی خواتین گزر رہی ہے اور سوچیے تو چاقو سے ہاتھ رکھیے کہ ہماری خواتین کے سر سے کوئی اور ظالم اور چادر چھین لے تو ہمارے سر پہ کیا گزرے گی، آپ ہزار کے پاس سر پہ کیا گزرے گی۔ وہ رسول کی بیٹیاں، وہ ناسیہ، وہ صبح و شام بڑا بازار بڑا دربار لائے گا۔